درود پاک ہے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لال و علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تھوڑی آواز کھلے تھوڑی ریپیٹ بھی دیں ایک بار اور درود پاک ہے اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد بارك صلى الله عليه وسلم آپ لوگ سننے کے لئے تیار ہیں جتنے لوگ سننے کے لئے تیار ہیں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا رسول اللہ اور محبت سے کہیں یا رسول اللہ میں علماء کرام کے قدموں کو چومتے ہوئے نعت پاک کا مطلب حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں حضرت اجازت ہے ملاحظہ فرمائیں ایک مصرا Yeah.
Put it, put it, put it.